السلام علیکم جمشید بھائی، کیا حال ہیں جمشید بھائی؟ فیمیل نے بچے دائے دیے ہیں، جو سب سے پہلے جس نے بچے دیے تھے میرے پاس آ کر، یہ وہ فیمیل ہے اور اس نے ابھی 9 بچے دیے ہیں الحمدللہ، یہ کل صبح کے ہیں۔ ابھی ویو جو ہے نا میرے فارم کا بہت اچھا چل رہا ہے الحمدللہ۔ ابھی 5 فیمیل ہیں میرے پاس، پانچوں نے بچے ہیں، پانچوں کے ساتھ بچے ہیں، یہ دوسری ہے، اس کے ساتھ ہیں 11، اس کے 11 بچے آئے تھے، ایک بچ میں سے مرا ہے، وہ میری غلطی کی وجہ سے، میں نے اس کو دودھ نہیں پلایا، کمزور تھا بہت۔ اور پھر یہ دوسری ہے، یہ 2 دن پہلے اس کی ویڈیو پہلے جا چکی ہے آپ کے پاس، اس کے ہیں 5 بچے، 5 بچے اس کے ہیں، ادھر ادھر پڑے ہیں۔ تو یہ تیسری ہے، اس کے ساتھ بھی 11 ہیں الحمدللہ، ابھی 20-22 دن کے ہو گئے۔ چار، اور یہ ایک یہ ہے، اس کے ساتھ 7 ہیں، اس طرح آیا الحمدللہ، زبردست ہو گیا سب۔ اور یہ جو پہلا فلاک میرا ہے نا، یہ اس میں سے کچھ یہ ہیں اور کچھ یہ اوپر ہیں، 7 بچے ہیں، اور یہ الحمدللہ ابھی 3.5 کلو کے نر ہو گئے ہیں، بس مادہ تھوڑی کم ہے، باقی نر 3.5 کلو ہو گئے ہیں، جو ان میں فیمیل ہے نا وہ تھوڑا کم ہے، باقی جو اوپر نیچے الحمدللہ۔ ابھی مجھے کیج کی فکر پڑی ہوئی ہے کہ کیج، اور میں نے ایک ڈیولپ کیا ہے کیج، دوسرا یہ اس میں ادھر آئے ہیں کیج میں، یہ کیج ابھی نیا ان شاء اللہ اس میں ابھی اور رکھیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے الحمدللہ، بہت اچھا کام ہے۔ ابھی میں نا ان سے تقریباً 2 بار بریڈ اور لوں گا ان شاء اللہ، کیونکہ یہ تو ابھی کراس ہو چکی ہے، یہ 11 کو ہو گئی اور یہ 4 تاریخ کو ہو چکی ہے، یہ اس کے بچے ہیں۔ اب یہ رہتی ہے اور صرف ایک یہ رہتی ہے جس نے کل بچے دیے ہیں، اور مزید 4 دن کے بعد، 5 دن کے بعد میں ان دونوں کو کراس کرا دوں گا انشاءاللہ۔ ابھی یہاں پر میکٹن لگا کے اس کو ڈیورما کر کے بس 20 تاریخ تک دونوں کا میں نے کرا دے رہا ہے انشاءاللہ، بس ابھی مارا ماری ہے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔